ناظرین سٹی ٹی وی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج محمد ظہیر الدین خان میموریل ٹرسٹ کی جانب سے 1600 سے زائد خاندانوں کو راشن تقسیم کیا گیا۔ یہ چاول، آٹا، شکر، پتی، مرچی پاؤڈر، دھنیا پاؤڈر، زیرہ، ادرک، لہسن، تیل، پاپڑ، بڑیاں، کھجور، ساری چیزوں کو انہوں نے لوگوں کو تقسیم کیا، یعنی گھر کا پورا مکمل راشن انہوں 1600 سے زائد آدمیوں کو تقسیم کیا۔ جیسے کہ اس کے علاوہ بھی وہ خالی دنوں میں جو ماں باپ اپنے بچوں کی فیس نہیں بن سکتے ان لوگوں کی فیس بنا جاتا ہے اس میموریل ٹرسٹ سے، اور جن لوگوں کو دوائیوں کے پیسے نہیں ہوتے تو اس ٹرسٹ پہ رجوع ہو کر وہاں سے پنشن، دوائیں، کافی یہ میموریل لوگوں کی خدمت کو انجام دیتے ہوئے آیا ہے۔ اسی کو دیکھتے ہوئے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے اس کے ٹرسٹی محمد مسیح الدین خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ساری تفصیلات کو اور انہوں نے کس طریقے سے یہ 18 سال کا سفر کیا انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے اس کی ساری تفصیل۔ آپ کو بھی رمضان مبارک، کم سے کم آپ کو بنے تھوڑا صحیح سمجھ تو رمضان کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے محمد ظہیر الدین ویلفیئر ٹرسٹ میموریل میں محمد مسیح الدین خان ٹرسٹی اللہ پاک کے کرم سے آج جو ہے سو 16واں 17واں سال کی تکمیلی ہو رہی ہے رمضان راشن کا معاملہ۔ اللہ پاک اس سال بھی جو ہے سو 1600 فیملیوں کی خدمت لے رہے ہیں، اور آج جو ہے سو انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد مغرب کے پھر اناج کی تقسیم ہوں گی۔ ٹرسٹ کا یہ 17واں سال تکمیل ہو رہا ہے۔ ابھی کتنے لوگ، بڑی فیملی 25 کلو پیکیج ہے، اور چھوٹی فیملی 20 کلو چاول کا پیکیج ہے، اور ایک دم چھوٹی جو ماں دو بچے کوئی بھی دیکھنے ان کے لیے 10 کلو کا پیکیج ہے، اور مسور کی دال 1.5 کلو ہے، چنے کی دال ہے، شکر، پتی، پیاز، آٹا، تیل اور ادرک لہسن، آپ کے پاپڑ، کھجور، 17 آئٹموں کے اوپر مشتمل ہے پورا پیکیج۔ اچھا، کچھ پیسے بھی دے رہے گا ساتھ ساتھ اس میں؟ یہ رمضان کے بعد سے ہر جتنے ممبرس کو ہم کارڈ ایشو کرے اتوں کو پورا اسکول کی ایک بچے کی فیس دیتا ہے ٹرسٹ، اور پینشن اب کے سال قریب 150 لیڈیز ہو گئے جو ہر ماہ میڈیسنس کے لیے زکات کا بجٹ رہتا ہے ان کو پینشن دیتا ہے، 200 روپے سے 300 روپے تک پینشن دیتے ہیں ہر ماہ۔ کپڑے وغیرہ بھی کچھ دیتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل دوائیوں کے لیے ہر ماہ دیا جاتا، اور کچھ ایسے گھروں سے جو بچیاں ہیں پڑھ رہے ہیں ان کا جو ہے سو سالانہ فیس بھی دیتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے سال کی تکمیلی سے پہلے جو ہمارے پاس کے ممبرس ہیں وہ بچیوں کو شادی کے لیے 3 سال کے اندر 12,000 روپے کی رقم دیا جائے گا، اور ڈپازٹ کر دیں گے، ہر سال کو سال اماؤنٹ ڈپازٹ کریں گے۔ ابھی آپ غریب لوگ ہیں بول کے، ہم لوگ جنوری سے ان کی کاؤنسلنگ کر رہے تھے، دسمبر میں فارم دیے، جنوری میں فوٹو بھی یہیں لیے، پورا ان کو ہم جا کے بھی دیکھتے ہیں اور بلا کے بات کرتے ہیں۔ اب تقریباً لوگ غریب ہی ہے، اب ایک گھر میں 5 بچے ہیں، میاں آٹو چلاتے، ہم جا کے خود دیکھتے اور ان سے بات کرتے، بات کر کے آئیڈینٹیفائی کرتے، گھراں دیکھتے جا کے، ان کو بلا کے بھی بات کرتے ہیں، یہاں پر خود ٹرسٹ پہ آتی پوری فیملی آ کے ہمارے سے ڈسکس کرتی کہ ہمارا یہ حال ہے یہ، تو تسلسل اور جنوری سے ان سے 18 جنوری 50 فیملی کی کاؤنسلنگ چل رہی تھی،
वो करके ही उनको फाइनल करते हैं। अभी कितने साल से पास हैं आप लोग? अब बोला ना मैं, मेरा एक काम स्टार्ट 2004 में 70 फैमिली से स्टार्ट करें, बाकायदा ट्रस्ट की हैसियत से 5 साल से तो ऑफिस का मामला करके हर एक अल्लाह के फजल करम से हर घर तक पहुँचते हैं, उनके हर अच्छे और बुरे में भी शामिल करते हैं। आप लोग ओल्ड एज तारीख को 200 रुपए से 300 रुपए शुगर बीपी के लिए मेरे पास आप सुन के हैरत करेंगे, याकूतपुरा है, चंद्रन गुट्टे से भी लोग आते हैं। मैं बोलना ये था साहब कि आप जो है ये अनाज के अलावा कुछ कपड़े वगैरह भी तकसीम करते? नहीं, कपड़े हम अब तक नहीं किए, सिर्फ पैसों की मदद कर देते हैं, उन्हें कुछ भी ले लें। रमजान में एक महीना, रमजान का एक माह इफ्तार का भी इंतजाम रहता है, साथ ही साथ तनाउल का भी है, लेडीज जेंट्स बच्चे कंप्लीट। अल्लाह पाक रोज 500 आदमी की तो खिदमत लेते हैं। पूरा 30 दिन के लिए जी।